ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं निखत नजम फातिमा माविन मौलिमा गवर्नमेंट हाई स्कूल बॉयज़ बीदर आप तमाम तलबा व तालिबात का इस एक क्लास संवेदा में इस्तकबाल करती हूँ। आज की ये क्लास इल्म रियाजी से वाबिस्ता है। बच्चों, जमात नहुम का मजमून इल्म रियाजी से आज की इस संवेदा क्लास वाबिस्ता है। जैसे कि आप जानते हैं बच्चों कि इल्म रियाजी का 15वां सबक जो एहतिमाल पर मबनी है, उसकी 3 क्लासेस हमने कर चुके हैं। जी, आज इस एहतिमाल की आखिरी क्लास है और उम्मीद करती हूँ बच्चों कि पिछली क्लास में आपने जितना भी सीखा है वो सभी कुछ आपके ज़हन नशीन है। जी, अब आप ये बताइए कि आपने पिछली क्लास में क्या सीखा? जी, बिल्कुल सही, आपने पिछली क्लास में पढ़ा था कि बच्चों जैसा जैसा सिक्का उछालने की तादाद और पांसा फेंकने की तादाद बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे सिक्के में मुताल्लिक़ा कसूर की क़दरें 0.5 के करीब आती जाएंगी। इसी तरीक़े से बच्चों पांसे में जब पांसे को फेंकने की तादाद बढ़ती जाएगी तो उसमें मुताल्लिक़ा कसूर की क़दरें 0.16 के करीब होती जाएंगी। ये हमारी पिछली क्लास का इआदा है। बच्चों, इसी के साथ आप इस्तेमाल के लिए ज़ाब्ता भी सीखा और आप जानते हैं कि ज़ाब्ते का इस्तेमाल किस तरीक़े से है। और अब आप ये बताइए कि इस्तेमाल के लिए ज़ाब्ता क्या है? जी, इस्तेमाल के लिए ज़ाब्ता है ट्रायल की कुल तादाद जिनमें वक़ूआ वाक़ होता है बटे ट्रायल की कुल तादाद। बच्चों, इस ज़ाब्ते को इस्तेमाल करते हुए आपने हल करना भी सीख लिया। अब आइए आज की इस क्लास का अहम टॉपिक, जैसे कि आप जानते हैं कि सिक्के में और पांसे में मुताल्लिक़ा कसूर की क़दरें 0.5 और 0.16 के करीब होती जाएंगी जब बच्चों पांसे और सिक्के को उछालने और फेंकने की तादाद बढ़ती जाएगी। इसी तरीक़े से बच्चों आज का इस यहाँ आप जानते हैं कि एक ट्रायल के मुमकिना वक़ूआत होते हैं और इन मुमकिना वक़ूआत का हासिल जमा हमेशा हमेशा एक होता है। जी, आज इस क्लास में हम यही हल करने जा रहे हैं, यही साबित करने जा रहे हैं बच्चों कि मुमकिना वक़ूआत का हासिल जमा एक होता है। जी, आइए इसको समझने के लिए हम कुछ सवालात हल करते हैं। आइए सबसे पहले सवाल बच्चों, एक सिक्के को 1000 मरतबा उछाला जा रहा है जिसमें हेड आने की तादाद 543 मरतबा है और टेल आने की तादाद 457 मरतबा है। यहाँ पे हमें हर एक वक़ूआ का एहतिमाल मालूम करना है। हर एक वक़ूआ का एहतिमाल मालूम करने के लिए आपको ज़ाब्ते की ज़रूरत पड़ेगी।
اور ضابطے میں قیمتیں رکھنے کے لیے یہ جو سوال ہے، سوال میں جو قیمتیں دی گئی ہیں ان قیمتوں کو مناسب انداز میں ضابطے میں حل کرتے ہوئے ہم احتمال کی قدر معلوم کریں گے۔ تو بچوں سوال میں دیکھیے پہلے کیا ہے؟ جی ہیڈ ہے، ویری گڈ۔ اور دوسرا کیا ہے بچوں؟ ٹیل ہے۔ تو آئیے ہم لکھتے ہیں یہاں پر کہ سکے کو کتنے دفعہ اچھالا گیا، یعنی کہ سکے کو اچھالے جانے کی تعداد کتنی ہے؟ سکے کو اچھالے جانے کی تعداد 1000 مرتبہ ہے۔ اسی طریقے سے اس میں ہیڈ آنے کی تعداد کتنی ہے بچوں؟ جی بالکل صحیح کہا، 543 مرتبہ۔ تو اب ہم یہاں پہ کیا کریں گے؟ ہیڈ آنے کا احتمال معلوم کریں گے۔ ویری گڈ، آپ ایسے ہی سمجھتے رہیے، ٹھیک ہے؟ تو ہیڈ آنے کا احتمال مساوی ہے بچوں ہیڈ آنے کی تعداد بٹے کل تعداد۔ یہاں پر دیکھیے آپ کہ ہمارا بنیادی نظریہ ہے۔ بنیادی نظریہ کیا ہے؟ کہ کیا ہے؟ جب کبھی بھی نسب نما میں 3 صفر آتے ہیں تو شمار کنندے میں سیدھے ہاتھ کی جانب سے 3 مقام کے بعد اشاریہ لگتا ہے۔ جی یہاں پہ رف عمل میں نے کیا ہے، دیکھیے آپ۔ جی تو جواب کیا آتا ہے بچوں؟ 0.3۔ بالکل صحیح کہا، 0.543۔ اب آئیے بچوں یہ ہیڈ کا ہو گیا احتمال، اور اس میں سوال میں اور کیا دیا ہے؟ ٹیل کا احتمال بھی معلوم کرنا ہے آپ کو۔ ٹیل کا احتمال معلوم کرنے کے لیے ہم ٹیل کی تعداد کو لکھتے ہیں بچوں۔ ٹیل کی تعداد کتنی ہے؟ 457 مرتبہ۔ 457 مرتبہ یعنی کہ 1000 مرتبہ سکہ اچھالا گیا ہے، اور اس میں کیا ہے؟ ٹیل آنے کی تعداد 457 مرتبہ ہے۔ اب آئیے ٹیل کا احتمال معلوم کرتے ہیں۔ ٹیل کا احتمال مساوی ہے بچوں ٹیل آنے کی تعداد بٹے سکہ اچھالے جانے کی تعداد۔ جی یہاں پر بھی ہم بنیادی اصول استعمال کرتے ہیں۔ اس بنیادی اصول کے تحت دیکھیے آپ 457 بٹے 1000 ہے، تو بچوں یہاں پہ نسب نما میں 3 0 ہے، تو شمار کنندے میں 3 مقام کے بعد اشاریہ آتا ہے۔ جی تو 4 5 7، 0.457۔ اسی جواب کو 4 لکھتے ہیں بچوں۔ یہاں پہ ہمیں کیا ثابت کرنا ہے؟ کہ ایک ٹرائل کی تمام ممکنہ وقوعات کا حاصل جمع 1 ہوتا ہے نا؟ وہی ثابت کرنا ہے۔ تو آئیے اب ہم ان احتمالوں کی قیمت جو ہم نے پہلے کیا ہیڈ کا اور ٹیل کا، بچوں ہیڈ کا کتنا ہے بولیے؟ ویری گڈ، 0.543۔ ٹیل کا کتنا ہے؟ 0.457۔ ویری گڈ۔ تو آئیے اب ان احتمالوں کا حاصل جمع معلوم کرتے ہیں بچوں۔ ان احتمالوں کا حاصل جمع اس طریقے سے ہے، دیکھیے ہیڈ آنے کا احتمال 0.543 اور ٹیل آنے کا احتمال 0.457۔ بچوں آئیے اس کو جمع کرتے ہیں۔ دیکھیے جمع کرتے ہیں، 7 اور 3 10 ہوتا ہے، 7 اور 3 10، 0 حاصل کا آیا 1۔ نیکسٹ 10 0 حاصل کا آیا 1۔ اسی طریقے سے بچوں 6 اور 4 10 ہوتا ہے، 0 حاصل کا آیا 1، یعنی کہ اشاریہ کے بعد 1 آتا ہے۔ تو یہاں پہ آپ پوائنٹ آؤٹ کریے کہ 1 آ رہا ہے، احتمالوں کا حاصل جمع یہاں پر کتنا ہو رہا ہے؟ 1 ہو رہا ہے، جس کو میں نے دائرے کی شکل سے نشاندہی کی ہے۔ بچوں یہ اتنا حل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک ٹرائل کی تمام ممکنہ وقوعات کا حاصل جمع، وقوعات کا احتمالوں کا حاصل جمع ہمیشہ 1 ہوتا ہے۔ میں امید کرتی ہوں بچوں کہ آپ لوگوں کو یہ بہت اچھی طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ آئیے ایک سوال سے ہم پہلا سوال لکھ رہے ہیں بچوں ہم کہ ایک سکے کو 1000 مرتبہ اچھالا گیا، جس میں 455 مرتبہ ہیڈ آیا اور 545 مرتبہ ٹیل آ گیا، اور ہر ایک وقوع کا احتمال معلوم کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، آئیے
यहाँ पर हल करते हैं और देखते हैं कि सिक्के को उछाले जाने की तादाद कितनी है। सिक्के को उछाले जाने की तादाद बच्चों 1000 मरतबा है। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर हेड आने की तादाद कितनी है? हेड आने की तादाद कितनी है? बोलिए। 455 मरतबा। वेरी गुड। अब हेड आने का एहतिमाल मालूम करते हैं। देखिए, हेड आने का एहतिमाल मसावी है हेड आने की तादाद बटे सिक्का उछाले जाने की कुल तादाद। सिक्का उछाले जाने की कुल तादाद यानी कि 455 बटे 1000। आइए बच्चों इसको हल करते हैं। इसको हल करके देखते हैं कि हमारा जवाब क्या आता है। 455 बटे 1000 नसबनुमा में 3 जीरो है बच्चों। शुमार कुनिंदे में सीधे हाथ की जानिब से 3 मुकाम के बाद अशारिया लग गया तो हमारा जवाब आ गया बच्चों 0.455। ठीक है जी। अब आइए टेल की तरफ। बच्चों टेल आने का एहतिमाल मालूम करना है। यहाँ पर सिक्का उछाले जाने की तादाद 1000 मरतबा और टेल आने की तादाद है बच्चों 545 मरतबा। टेल आने का एहतिमाल मालूम करते हैं। टेल आने का एहतिमाल है 545 इसकी तादाद है बटे 1000 सिक्का उछाले जाने की कुल तादाद है। आइए इसको हल करते हैं। रफ़अमल में देखिए बच्चों, इसका भी वही हल है। नसबनुमा में 3 जीरो तो शुमार कुनिंदे में सीधे हाथ की जानिब से 3 मुकाम के बाद अशारिया लगता है। देखिए आप जी 5 4 5 तो हमारा जवाब है 0.545। ठीक है बच्चों, इतना होने के बाद हम यहाँ पर इन एहतिमालों का हासिल जमा मालूम करते हैं, क्योंकि हमें वक़ुआत के एहतिमालों का हासिल जमा मालूम करके साबित करना है कि वक़ुआत के एहतिमालों का हासिल जमा 1 होता है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। अब इन एहतिमालों की ख़दरों को जमा किया जाता है। इन एहतिमालों की ख़दरों को जमा किया जाता है बच्चों। हेड आने का एहतिमाल, टेल आने का एहतिमाल जी, इन दोनों का हासिल जमा निकालते हैं। देखिए 5 और 5 0 हासिल का आया 1 और इसी तरीके से 10 0 हासिल का आया 0 और 1.000। अशारिया के बाद जो 0 रहते हैं, अशारिया के बाद जो 0 रहते हैं उनकी कोई कीमत नहीं रहती। तो 1.00 यानी कि अशारे के बाद ये कि 3 जीरो को हटा देते हैं और 1। तो यहाँ पर भी ये साबित हो रहा है बच्चों कि ट्रायल के मुमकिना वक़ुआत का हासिल जमा हमेशा 1 होता है जी। अब आइए, हमने और एक सवाल लिखा था, है ना। हमने और एक सवाल लिखा था बच्चों। क्या सवाल लिखा था? याद करिए। इसके साथ में और एक सवाल लिखी थी मैं आपको बताई जी। शायद आपने अपनी कॉपियों में लिख लिया होगा जी। बताइए। बिल्कुल सही। आपका जवाब, आपका मेरा यानी कि जो आप सवाल बता रहे हैं बच्चों, बिल्कुल सही है। सवाल है हमारा कि 2 सिक्कों को 500 मरतबा उछाला जा रहा है जी, और इसमें 2 मरतबा एक साथ हेड जाहिर हो रहा है। उसकी तादाद है बच्चों 105 और इसी तरीके से सिर्फ एक हेड आने की तादाद 275 मरतबा है और एक भी हेड नहीं, यानी कि ऊपरी सतह पर हेड एक भी नहीं आ रहा। उसकी तादाद कितनी है बच्चों? 120। तो यहाँ पे कितने हो गए वक़ुआत? 3 वक़ुआत। यस, वेरी गुड। इन 3 वक़ुआत के एहतिमालों का हमें हासिल जमा मालूम करना है जी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों? एहतिमालों की क़द्र मालूम करेंगे। हर एक वक़ुआ के एहतिमाल की क़द्र मालूम करेंगे। तो यहाँ पर सिक्का उछाले जाने की तादाद तो 500 दफ़ा है, यानी कि 2 सिक्के हैं, 500 दफ़ा है। तो यहाँ पर बच्चों 2 हेड, 1 हेड और कोई हेड नहीं, इन तमाम वक़ुआत को हम E1, E2 और E3 से ज़ाहिर करते हैं ताकि हमें हल करने में आसानी हो जाए। ठीक है, आइए सबसे पहले हम मालूम करते हैं
PE1, PE1 का मतलब क्या है? PE1 का मतलब क्या है बच्चों? PE1 यानी कि 2 हेड आने का वक़्वा। 2 हेड आने का वक़्वा कितनी दफ़ा था? 105 मरतबा था जी। 105 बटे कितने दफ़ा सिक्का उछाला गया? 5 दहे 50। वेरी गुड। और इसी तरीके से शुमार कुनिंदे में जब काहन के पहाड़े से हम कट करते हैं तो 5 दुगनी 10 और 5 एकड़ 5, तो 21 बटे 100 होता है। आइए 21 बटे 100, P1 21 बटे 100 यानी कि बच्चों इसमें भी नसब नुमा में 2 सिफर है, तो शुमार कुनिंदे में 2 मुकाम के बाद अशारिया लगेगा, 1 2 के बाद अशारिया लगेगा, तो 0.21। तो ये किसका है? 2 हेड जाहिर होने के वक़्वा का एहतिमाल की कदर। वेरी गुड। अब आइए P2 क्या है आपको मालूम है ना? क्या है बोलिए? P2 क्या है बच्चों? P2 1 हेड जाहिर होने का वक़्वा है ना? ठीक है। आइए 1 हेड कितने दफ़ा जाहिर हो गया बच्चों? 275 बटे 500 यानी कि 275 मरतबा 1 हेड जाहिर हुआ है। 500 मरतबा सिक्के को उछाला गया है। अब आइए इसको भी तकसीम करते हैं 5 के पहाड़े से। 5 दहे 50, 1 सिफर का सिफर। इसी तरीके से शुमार कुनिंदे में डालिए, 5 पंजे 25, 2 बच गया, और 5 पंजे 25 यानी कि बच्चों 55 बटे 100। वेरी गुड। 55 बटे 100, 55 बटे 100 इसका हल क्या हो सकता है? सोचिए। 55 बटे 100 यानी कि नसब नुमा में 2 सिफर है, शुमार कुनिंदे में 2 मुकाम के बाद अशारिया, तो 0.55 हमारा सही जवाब है। ये किसका है बच्चों? एहतिमाल की कदर किसकी है? ये एहतिमाल की कदर बच्चों 1 हेड जाहिर होने के एहतिमाल की कदर है। ठीक है। अब आइए और एक वक़्वा है हमारे सवाल में, और एक वक़्वा क्या है? कोई हेड नहीं। वो कितने दफ़ा है? 120 मरतबा है। तो इसको हम किससे जाहिर किया था? E3 से। बिल्कुल सही कहा बच्चों आपने, E3 यानी कि कोई हेड जाहिर ना होने की तादाद 120 मरतबा है। तो आइए PE3 मसावी है 120 बटे 500। बच्चों यहाँ पर भी हम 500 को 5 के पहाड़े से तकसीम करते हैं। 5 दहे 50, 1 सिफर का सिफर, और शुमार कुनिंदे में जाइए। 5 दुगनी 10, 2 बच गया 20, 5 चौक 20 यानी कि 24 बटे 100। ठीक है। 24 बटे 100 जो है, 24 बटे 100 इसको भी हम हल करते हैं जी। 24 बटे 100 नसब नुमा में 2 सिफर, तो शुमार कुनिंदे में 0.24। ये है हमारा PE3 यानी कि कोई हेड जाहिर नहीं हुआ। तो इस तरीके से बच्चों हमने तीनों वक़्वात का एहतिमालों की कदर निकाली। और अब हमारा नेक्स्ट काम क्या है बच्चों? बोलिए। वेरी गुड। हमारा नेक्स्ट काम ये है बच्चों कि इन तीनों वक़्वात के एहतिमालों की कदर का हासिल जमा मालूम करना। बिल्कुल सही कहा बच्चों। देखिए सबसे पहले है PE1, इसकी कीमत कितनी थी? 0.21। बच्चों PU2 की तरफ आइए, इसकी कीमत कितनी थी? 0.55। PE की तरफ आइए, इसकी कीमत कितनी थी? 0.24। ठीक है। तो इस तमाम को जमा करिए आप, तो हमें हासिल होता है नतीजे के तौर पर 1, है ना? तो यहाँ पर भी ये साबित हो गया कि तमाम मुमकिना वक़्वात का हासिल जमा 1 होता है। यानी कि ट्रायल कौन सा भी रहने दो बच्चों, चाहे सिक्का उछालो, चाहे पांसा उछालो, ठीक, तमाम ट्रायल के जितने भी मुमकिना वक़्वात हो सकते हैं, इन तमाम वक़्वात का हासिल जमा 1 होता है। बच्चों ये सिक्का और पांसे की हद तक की बात नहीं है। आप सोच रहे होंगे कि एहतिमाल का इस्तेमाल सिर्फ सिक्का और पांसे में ही है। नहीं, बल्कि एहतिमाल का इस्तेमाल मौसम के महकमे में भी होता है। बच्चों एक मौसम का महकमा है जो लगातार 250 दिनों का रिकॉर्ड रखता है।
جس میں 175 مرتبہ اس کی پیشن گوئی صحیح ثابت ہوئی۔ جی یہاں پر بھی ہمیں احتمال کی قدر معلوم کرنا ہے۔ پہلا ہے، اس بات کا کیا احتمال ہے کہ دیے ہوئے دنوں میں اس کی پیشن گوئی صحیح تھی؟ یعنی کہ 250 لگاتار دنوں میں 175 دن جو صحیح پیشن گوئی دی گئی ہے، صحیح ہو گئی ہے پیشن گوئی، اس کا احتمال معلوم کرنا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ دوسرا سوال یہ بول رہا بچوں، اس بات کا کیا احتمال ہے کہ دیے ہوئے دنوں میں اس کی پیشن گوئی صحیح ثابت نہیں ہوئی، یعنی کہ ثابت نہیں ہوئی۔ جی آئیے ان دونوں وقوعات کے لیے ہم احتمال کی قدر معلوم کرتے ہیں۔ بچوں حل کے لیے ہم جانتے ہیں کہ کل دنوں کی تعداد جس کا ریکارڈ دستیاب ہے وہ دنوں کی تعداد ہے 250 دن۔ اب یہاں پہ پہلے سوال کی طرف آئیے کہ اس بات کا کیا احتمال ہے کہ دیے ہوئے دنوں میں پیشن گوئی صحیح تھی؟ جی تو اس کے لیے ہم دیے ہوئے دنوں کی پیشن گوئی صحیح تھی، وہ کتنے دن ہیں بچوں؟ جی کتنے دن؟ 175 دن۔ 175 دن میں اس کی پیشن گوئی صحیح تھی۔ آئیے ہم ضابطہ لکھتے ہیں کہ دیے ہوئے دنوں میں پیشن گوئی صحیح تھی اور کل دنوں کی تعداد جس کا ریکارڈ ہمیں دستیاب ہے، کل دن یعنی کہ پورے کتنے دنوں کا ریکارڈ دستیاب ہے۔ تو یہ تو احتمال کا ضابطہ ہے جس سے آپ واقف ہیں بچوں، ہے نا۔ چلیے آئیے، دیے گئے دن میں پیشن گوئی صحیح تھی، اس کی قیمت کتنی ہے؟ سوال کی طرف آئیے۔ 175 دن۔ ویری گڈ بچوں، تو اس کے لیے ہم حل کرتے ہیں۔ آئیے دیکھیں گے 175 بٹے 250۔ ویری گڈ، 175 بٹے 250۔ یہاں پر ہم بچوں 25 کا پہاڑا آرام سے ہوتا ہے نا، جی 25 دہیں 250۔ ویری گڈ بیٹے، تو اس طریقے سے 250 کو ہم 25 کے پہاڑے سے تقسیم کرتے ہیں تو ہمیں 10 آتا ہے۔ اسی طریقے سے 175 کو جب تک 25 کے پہاڑے سے تقسیم کیا جاتا ہے تو 7 آتا ہے نا۔ جی تو اب آئیے 7 بٹے 10۔ جی 7 بٹے 10 کا حل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا جواب آتا ہے۔ دیکھیے 7 بٹے 10 کا ہے 7 بٹے 10، تو یہاں پر آتا ہے جواب ہمارا 0.7۔ وہ کیسے؟ وہ تو آپ جانتے ہیں، ایک صفر کٹ ہوتا ہے، ایک مقام کے بعد اشاریہ لگتا ہے۔ بالکل صحیح، آپ پرفیکٹ ہو گئے بچوں۔ اب اس چیپٹر میں، باب میں آپ بہت اچھی طریقے سے کمانڈ حاصل کر لیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو 0.7 یہ کیا ہے بولیے؟ 0.7 کس کی قیمت ہے؟ جی دیے ہوئے دنوں میں پیشن گوئی صحیح تھی، بالکل صحیح کہا بچوں۔ اب آئیے دوسری سوال کی طرف۔ دوسرا سوال کیا ہے بچوں ہمارا؟ اس بات کا کیا احتمال ہے کہ دیے ہوئے دنوں میں اس کی پیشن گوئی صحیح نہیں تھی؟ محکمے کی، موسم کا جو محکمہ ہے اس کی پیشن گوئی صحیح نہیں تھی۔ تو سوال میں دیکھیے آپ، دیے ہوئے دنوں کی میں پیشن گوئی صحیح تھی، اس کی تو تعداد دیا ہے انہیں 175 دن، لیکن پیشن گوئی صحیح نہیں تھی، اس کی تعداد دیا ہے کیا بچوں؟ نہیں۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم یہ سوال نہیں کر سکتے بچوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جتنے دنوں کی پیشن گوئی صحیح نہیں ہوئی اس کو ہم نکالنا ہے۔ اس کو نکالنے کے لیے ہم حل کرتے ہیں۔ دیکھیے کہ دستیاب کتنے ہیں دن ہمارے پاس، یعنی کہ کل دن کتنے ہیں؟ 250 ہے نا۔ 250 میں سے ہم کیا کرتے ہیں؟ 175 دنوں کی پیشن گوئی صحیح تھی، بالکل صحیح ہے نا۔ 175 دن کی پیشن گوئی صحیح تھی، تو 250 میں سے 175 کو نکال دیجیے آپ، کتنا آیا بچوں؟ 75۔ ویری گڈ، 75 جو ہے وہ کیا ہے؟ جس میں پیشن گوئی صحیح نہیں تھی۔ جی اب آئیے ضابطے کی طرف۔ ہمارا ضابطہ ہے کہ وہ دن جس میں پیشن گوئی صحیح نہیں تھی بٹے دنوں کی کل تعداد جس کا ریکارڈ دستیاب ہے، دنوں کی کل تعداد جس کا ریکارڈ دستیاب ہے۔ تو بچوں آپ جانتے ہیں
کہ دنوں کی تعداد کتنی ہے جس میں پیشن گوئی صحیح نہیں تھی؟ جی 75/250. بچوں یہاں پر بھی 75/250 جو ہے وہ کون سے پہاڑے سے تقسیم ہوتا ہے؟ جی ویری گڈ، 25 کے پہاڑے سے. 25 دہے 250، 25 تیا 75. ویری گڈ. تو کیا آیا ہمارا جواب؟ 3/10. بالکل صحیح کہا بچوں. اسی طریقے سے ہمارا اختتامی جواب کیا آتا ہے؟ 0.3، کیونکہ نصب نما میں ایک 0 ہے، وہ کٹتا ہے تو ایک مقام کے بعد اشاریہ 0.3. تو بچوں یہ جو 0.7 اور 0.3 ہیں یہ دونوں کیا ہیں؟ ممکنہ وقوعات کے احتمالوں کی قدر ہے کہ پیشن گوئی صحیح تھی اور پیشن گوئی صحیح نہیں تھی. اب آئیے ان دونوں احتمالوں کا حاصل جمع معلوم کرتے ہیں تاکہ یہ ثابت ہو جائے کہ ممکنہ وقوعات کا حاصل جمع ممکنہ وقوعات کے احتمالوں کا حاصل جمع ایک ہوتا ہے. تو دیکھیے P1 کس بات کو ظاہر کرتا ہے بچوں؟ یہ جو P1 ہے نا، جی P1 کس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ دیے ہوئے دنوں میں پیشن گوئی صحیح تھی اور اس کے احتمال کی قدر کتنی ہے بچوں؟ 0.7. ویری گڈ. اسی طریقے سے پیشن گوئی صحیح نہیں تھی وہ P2 ہے اور اس کی قیمت کتنی ہے؟ 0.3. آئیے ان دونوں کو جمع کرتے ہیں. 7 اور 3 ہوتا ہے 10. 10 کا ہوتا ہے بچوں 0 اور حاصل کا 1 آتا ہے تو 1.0. اشاریہ کے بعد جو 0 ہے اس کو نہیں دیکھا جاتا اور صرف 1 کو لیا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ ٹرائل کے ممکنہ وقوعات کا حاصل جمع دہرا دیتے ہیں تاکہ آپ کو احتمال سبق ذہن سے نہ نکلے. پہلا پوائنٹ کیا تھا بچوں؟ کہ احتمال کے لیے ضابطہ تھا. دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ جیسے جیسے سکے اور پانسے کو اچھالتے جائیں گے ویسے ویسے ان قدروں کا 0.5 اور 0.1 کے قریب ہوتے جائے گا. اور تیسرا نقطہ تھا کہ احتمالوں کی قدر کا جواب 1، 0 یا ان دونوں کے بیچ میں آتا تھا. اور آج آخری نقطہ جو ہم نے پڑھا کہ ممکنہ نتائج کا حاصل جمع 1 ہوتا ہے. اسی کے ساتھ بچوں گھر کا کام لکھ لیجئے آپ. گھر کا کام ہے آپ کا سوال لیجئے. علمی شماریات جو ایک مضمون کا ایک حصہ ہے تو علمی شماریات کے مضمون میں انفرادی طور پر بچے کا نظریہ جاننے کے لیے 200 طلباء کا سروے کیا گیا اور جو ریکارڈ ہمیں حاصل ہوا ان آنکڑوں کو درجہ ذیل جدول میں درج کیا گیا. تو جدول دیکھیے بچوں، یعنی کہ نظریہ بچوں نے پسند کیا ناپسند کیا اور ادھر تعداد پسند کرنے کی تعداد کتنی ہے 135 اور ناپسند کرنے کی تعداد 65. تو یہاں پہ آپ کو پسند اور ناپسند ان دونوں کو حل کرتے ہوئے ان دونوں احتمالوں کی قدر معلوم کرتے ہوئے آپ کو شماریات پسند کرتا ہے شماریات نہیں پسند کرتا. تو اور اس کسی کے ساتھ یہ بھی ثابت کرنا ہے کہ ان احتمالوں کا حاصل جمع 1 ہوتا ہے. لکھ لیا بچوں ہوم ورک؟ ٹھیک ہے. اب آئیے ہوم ورک کے دوسرے سوال کی طرف. ہمارا دوسرا سوال ہے کہ کرکٹ کے ایک میچ میں خاتون بلے باز نے 30 گیندوں پر 6 مرتبہ باؤنڈری لگائی. تو اس میں بھی 2 سوال ہیں. 2 سوال کیا ہیں کہ اس نے باؤنڈری لگائی اور اس نے باؤنڈری نہ لگائی. یہاں پر بھی ان دونوں وقوعات کا احتمالوں کی قدر معلوم کرنا ہے اور احتمالوں کے نتائج کا حاصل جمع 1 ہوتا ہے آپ کو ثابت کرنا ہے. اسی کے ساتھ بچوں آج کی کلاس کا اختتام ہوتا ہے. اللہ حافظ.